نیشنل ہارٹیکلچر سوسائٹی کے زیر اہتمام بھوربندبری میں پھولوں کی سالانہ نمائش ہوئی. اس نمائش میں مختلف اداروں کی جانب سے پھولوں کے اسٹالز لگائے گئے. مقامی افراد اور سیاحوں نے نمائش میں خصوصی دلچسپی لی. اس موقع پر شرکا نے کہا کہ پھول ماحول کو خوبصورت بنانے کے ساتھ ساتھ معاشرتی زندگی پر بھی خوشگوار اثرات مرتب کرتے ہیں. تقریب کے اختتام پر نمائش میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اداروں کے درمیان شیلڈز بھی تقسیم کی گئیں.